یا رحمان دادے نے ہی جوایا تو دادے دادے نے ہی ملا دادا تو میں پردادے رہا دادے پنجویں پیڑھی تھی نہیں ساڈے پردادے کا نکال ہے تربت کا تربت ٹھیک ہے تھا بلے والے بلے والے وہ کرتے گئے بھائی پردادا سارا بھائی کرتے گیا اسی آپ قوم سے آئے جو یہ قوم کے جو یہ آئے تو وہ جی میں ہونا اپنے ہوں اپنے تھی یا بوئے جڑے ہر کوئی ہور ہو کما کما سے جاتی بن گئی ہوں جڑے ہنر کے آئے کرتے ساری کا کام کرتے پے یا کوئی ہور کرتے پے ہنر کے وہ مطلب اگر ہور وار سیکھ جانے ہنر کے وہ پردادے سارے دادے سارے کوئی دوتیا تو وار سیکھ لیا تو اگر ماں پیو سارے سیکھ لیا اگر ایسا سیکھ لیا باقی وہ بھائی چھوٹ گئی تو وہ اگر اسے کمی موچی تو ملے لب جل جائے نا ایسی چورے سے آیا دادا سارا چاچا سارا اتنے ڈیجا تو اگر درشن بھی موچی کوئی نہ تو نویں چک بھی کوئی نہیں تو بلے والے بھی کوئی نہیں تو ہر ایک ایک جہاں فتو ہو رہی ہے جی ہے تو چھوٹ جیتی بھی کوئی نہیں آتے پنڈا کی سیپی ہے تو ہوں اتنے آپ سمجھ لے جو تھوڑے کو آیا تھوڑی پیڑھی سے موچی کام ختم ہو گیا گھنے کمیاں تو کام ختم ہو گئے پاویاں دے بھی سناریاں دے بھی بہت ساری جاتی بن گئی ہو مڑا اپنے جبائے دادا ساڈا تو دادے سادے اللہ جبایا تو جوائے کے ترائے آئے تو کھیوے کے پنج آئے سارے جو ترائے آئے کہ اسی چار آئے بائے سر میں گاٹا واٹا بنتا گیا ہوں دو کھیوے کے جڑے آئے وہ کھیوے کے پنج آئے تو پنجا چوں کمال ہی ایویں گیا محمد بھی ایویں گیا ایک دک دے ترائے ایک وڈا جیما راون کا بھی ایک اگر جن کے ترائے ہے رمضان دے ان کا ہوں ایک ہے پھر جائے ممبر بھی ایویں گیا کمال بھی ایویں